लेकिन कुछ रब के बंदे ऐसे भी थे, उन्होंने कुरान जब गौर से पढ़ा, जिन्होंने अहादीस मुबारका को बालग नजरी से देखा, जिन्होंने सोबत रसूल करीब से उठाई, तो उन्हें तय हो गया कि असल घर तो आखिरत का घर है। वल आखिरत खैर व अबका, आखिरत खैर वाली भी है, हमेशा बाकी रहने वाली। जब ये तय हुआ तो फिर उन लोगों की सूरतें लोगों के सामने आई, तो उनकी जिंदगियां भी लोगों ने देखी, तो अश अश कर उठे। इन पहली सफ के जाहिदों को देखोगे ना, तो जब सबसे पहले नाम गिनोगे तो उनमें एक नाम हजरत उमर फारूक का भी मिलेगा। माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, नकल कुफ्र कुफ्र न बाशद। कुछ लोग ऐसे भी हैं रिफ्स ज़दा, और ऐसे लोग जिन्होंने माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह सहाबा के बारे में जिनकी राय ठीक नहीं। आप हैरान होंगे कि जो माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह हजरत उमर के बारे में राय ठीक नहीं ना रखते, ये कमाल है ना। जो राय ठीक नहीं रखते ये वो भी कहते हैं कि 10 साल से ज्यादा वक्त तक 24 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत करने वाले शख्स ने अपने घर में 1 रुपया भी नहीं जाने दिया। आप इसे छोटी बात समझते हैं? बहता दरिया हो और बंदा कहे नहीं मैंने खुश रहना है, ये कैसे हो सकता है? कट्टर मुखालिफ भी कहता है कि ना माले खजाना में से कोई उमर की जेब में आया है, ना उमर फारूक की औलाद की जेब में आया, उन्होंने आने दिया ही नहीं। वो जो जुहद था ना, ज़हन बन गया था कि दुनिया नहीं इकट्ठी करनी, आखिरत बचानी है। और ये एक बात और भी ज़हन में रख लें, जुहद से मुराद ये नहीं कि बंदे की जेब में कोई शय ना हो तो फिर वो जाहिद होता है। हजरत सुलेमान भी जाहिद थे और उन्होंने दुनिया पर हुकूमत की है। जाहिद थे जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम भी, पर हुक्मरान भी थे। कोई नहीं मिलेगा इतना बड़ा जाहिद जितने बड़े जाहिद और परहेजगार हजरत उस्मान गनी थे। पर घर में लाखों करोड़ों पड़े रहते थे। पैसा होना और बात है, लेकिन दिल पैसे से लगा होना ये और बात है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जिंदगी सारी पढ़ लो और गौर से पढ़ लो। माज़अल्लाह कोई ना के राना अंदाज में भी पढ़ ले, मुखालिफ आए मैदान में, एक बात माननी पड़ेगी कि दाएं बाएं आगे पीछे दौलतें फिरती रहीं, पर फारूक आजम की नजर को दौलत लुभा नहीं सकी। उनका ध्यान सीधा या बैतुल्लाह शरीफ की तरफ रहा है या गुंबद खजरा वाले महबूब की तरफ रहा है। लुभाया नहीं किसी चीज में, ना ना ना, कोई चीज करीब आ ही नहीं सकी। हजरत साद बिन नबी वकास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का एक कौल है, और दर्जनों बीसियों सैकड़ों बातों और किताबों का निचोड़ है। हजरत साद बिन नबी वकास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, मुसन्नफ इब्न अबी शाबा में मौजूद है। हजरत साद बिन नबी वकास कहते हैं, मुझे अल्लाह की कसम, उमर कोई हमसे मुकद्दम आदमी नहीं थे, लेकिन दर्जा बहुत ज्यादा ले गए। वो पहले नहीं आए, उनसे पहले भी लोग आए, कोई ज्यादा आगे बढ़ बढ़ के ज्यादा काम नहीं किया। ये सही सनद से मुसन्नफ इब्न अबी शाबा में मौजूद है। हजरत साद बिन नबी वकास कहते हैं, अल्लाह की कसम एक बात थी, इसकी वजह से उमर सबसे आगे निकल गए। हुजूर वो क्या? फरमाने लगे, उमर ने दुनियादारी से दिल नहीं लगाया, माल से, लालच से, हिरस से, हवस से दूर रहे उमर। उनकी दुनिया से बेरगबती उनको आगे ले गई। और यारो दानशमंदान दा कम ना ही दिल दुनिया ते लाना, इस वोटी ते लाख खामद कीते। दरवेश से पूछा, हुजूर, कहने लगे हुजूर ये जमीन मेरी है, तो हंस पड़े, कहने लगे तेरे से पहले किसकी थी और तेरे बाद किसकी होगी? दानशमंदान दा कम ना ही दिल दुनिया ते लाना, इस वोटी ते लाख खामद कीते। जो कीता सो खाना, तो खा जाती है, रोज नया खामद करती है ये दुनिया, हर रोज नया हुक्मरान बनाती है। आपके मुल्क में कई वजीर आजम है जो जिंदा है, पूछा कोई नहीं। कई सुदूर रह चुके हैं, जिंदा है, पूछा कोई नहीं। दुनिया का जो सबसे बड़ा होता था बाजार वो मिला है, लेकिन हाल क्या है? कुछ भी नहीं। जब तक कुर्सियों पे थे हैसियत और थी, कुर्सी पे उतरे तो हैसियत। हजरत उमर की जिंदगी का बड़ा सबक यह है कि दुनिया से बेरगबत हो जाओ, जो तुम्हारा है बस वही तुमने हासिल करना है। आने वाली नस्ल को भी हिरस, हवस, लालच, मुफाद परस्ती पे न लगाओ। आपने नाराज नहीं होना। चंद दिन पहले मुझे एक यूनिवर्सिटी में बुलाया गया लेक्चर के लिए, वो कहने लगे जी मेन आपने बात छेड़ दी है, बिल्कुल मेन। आखिर क्या वजह है कि पढ़े लिखे समझदार इतनी इतनी बड़ी डिग्रियां और फिर लोग गलत तरफ निकल जाते हैं? तो मैंने कहा मुझे ज्यादा तो नहीं पता, लेकिन हम जब पढ़ते थे ना तो जिस बच्चे से पूछते थे ना, ज्यादा बच्चे यही कहते थे, बड़े होकर क्या बनोगे? कहते मैंने डॉक्टर बनना है और मखलूक की खिदमत करनी है। ज्यादातर यही कहते थे। बड़े होकर डॉक्टर तो बन गए और अगला लफ्ज भूल गए। डॉक्टर बन गए हो, लेकिन मखलूक की खिदमत कर दिया ये वो। फिर उन्होंने चौकियां रखी हैं 2-3, एक पे फीस जमा करा लो, एक आगे आ जाओ,
یہ اتنے پیسے مشورے کے ہیں، یا پھر دعائی بھی وہاں سے لینا جہاں سے میں نے کہی ہے، ٹیسٹ بھی اس لیبارٹری سے کرانا جو سب کی بات نہیں کرتا، لیکن جو ہے وہ بہرحال ہے۔ خدا رہا کہیں تو دنیا داری چھوڑ دو، کسی مقام پر تو اس کو چھوڑ دو۔ اور یار میں تو اس دن بڑا ہی کرتا تھا، جس دن ایک بوڑھے نے مجھے آ کے کہا تھا پیر صاحب میں تھوڑی ماں باپ بھی شان تے تقریر سنی ہے، کیا بات ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے آج کل بچوں سے بھی عزت کرانے کے لیے باپ کا مالدار ہونا ضروری ہے۔ ابا غریب ہو تو وہ بچوں کے لیے زیادہ قابل احترام۔ اس نے کہا یہ بھی ذہن میں رکھیں آپ۔ تو میں تو ٹوٹ گیا سارا اور بکھر گیا اس بزرگ کی بات سن کے۔ اس نے کہا وہ غیروں سے مشورے لیتے ہیں صرف اس لیے کہ ان لوگوں کی جیبوں میں پیسے ہیں، اور میں نے بھی زمانوں کو سبق پڑھایا ہے، لیکن چونکہ جیب خالی ہے تو لہذا میں زیادہ سمجھدار اور سیاںا بندہ نہیں رہا۔ پیسے بھی نہیں، جب تک زہد نہیں پیدا ہوتا تلنے لگ گئی یہ چیزیں، گھٹن محسوس ہوتی ہے، گھٹن۔ حضرت عمر کی زندگی کا زہد اصل تھا۔ میں آپ سے عرض کروں دو قسم کا مسئلہ ہے ہمارے ملک میں، کچھ کو اس لیے نیند نہیں آتی کہ لائٹ گئی ہے تو پنکھا بند ہے، لیکن کچھ کا پنکھا چلتا ہے انہیں نیند نہیں آتی کیونکہ اے سی بند ہے۔ پکی بات بتا رہا ہوں، بالکل پکی، نہیں نیند آتی انہیں جب تک اے سی نہ چلے۔ عادت ہو گئی، پیدا ہی اے سی میں ہو گیا، دل لگا لیا دنیا سے، مزاج نہیں بھائی۔ جب تک آپ کی طبیعت میں زہد پیدا نہیں ہوتا۔ اچھا یہ جو غریبی امیری ہوتی ہے نا، یہ بھی احساس سے وابستہ ہوتی ہے۔ آپ کا ذہن بن جائے نا کہ کوئی یار کی سوچے گا تو پھر آپ گئے کام سے، اور اگر سادے کپڑوں میں آپ خوش ہیں نا تو انشاءاللہ کوئی کچھ بھی نہیں سوچے گا۔ اگر آپ غیر مطمئن ہیں تو پھر سارے سوچیں گے کہ پتہ نہیں یار دیکھو کس طرح کپڑے پہنے، اور اگر آپ مطمئن ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی بندے کو بھی کوئی پریشانی، کوئی ٹینشن نہیں ہوگی، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آپ کو ہے جتنا بھی اندر معاملہ، آپ سادہ زندگی میں خوش ہیں تو ساری دنیا ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ بھی بڑے پریشان ہیں کہ یار دیکھو میں مطلب کس طرح کا میں نے لباس پہنا ہے تو پھر حالات خراب ہے۔ معروف تابعی ہیں حضرت عبید بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں میں نے حضرت عمر کو نا جمرات کی رمی کرتے دیکھا۔ ہم اپنے لفظوں میں کہتے ہیں شیطانوں کو کنکر مارنا، آج کے موقع پر کہتے میں نے جمرات کی رمی کرتے دیکھا حضرت عمر کو 11-12 ذی الحج کو کنکر مار رہے تھے تو میں ان کے پیچھے تھا، تو صرف پشت پر نا 12 پابند لگے ہوئے تھے کپڑوں، صرف کمر میں نے دیکھی تو کہ صرف پشت میری جان 12 پابند لگے تھے۔ لیکن فرماتے ہیں جب انہوں نے رخ میری طرف کیا تو جلال وہی تھا جو حضرت عمر کا ہونا چاہیے۔ میں بڑی دفعہ کہتا ہوں مجھے پھر کہہ لینے دو یار، روب کپڑوں کا نہیں ہوتا کردار کا ہوتا ہے۔ آپ کپڑوں سے روب ڈالنا چاہتے ہیں، بڑے بڑے موبائل ہاتھوں میں پکڑ کے روب ڈالنا چاہتے ہیں، بڑی گاڑیوں سے اتر کے روب ڈالنا چاہتے ہیں، کوئی نہیں ڈلتا۔ اب تو بھائی دنیا ایک سے ایک بڑھ کر ہے، روب آپ کے کردار و عمل کا ہوگا، روب ہوگا آپ کی شخصیت کے وقار کا، آپ کی وفاداری کا روب ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں جو زہد تھا، اچھا انہوں نے بہت سارے گورنروں کو پکڑا، کہا تو ریشم کا لباس پہنتا ہے یا تو نے مال بنا لیا ہے، چلا ادھر۔ اور جب بھی کسی کو گورنر بناتے تھے پہلے لسٹ بناتے تھے اس کے پاس کیا کیا ہے، اور وہ لسٹ اپنے پاس رکھ لیتے تھے، 6 مہینے سال میں اگر اس کے مال میں اضافہ ہوتا تو فارغ کر دیتے۔ لیکن کوئی بندہ انگلی بھلا کیوں نہیں اٹھاتا تھا، یہ بھی سمجھے، کوئی انگلی اس لیے نہیں اٹھاتا تھا کہ پتا تھا کہ اگر ہمیں ڈانٹتے ہیں نا تو گھر اپنے بھی کوئی چیز نہیں لے کے جاتے۔ آپ غور فرمائیے گا میری بات پر، اور ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیے گا، یہ جو ہمارا اعزاز ہے، یہ جو ہماری طبیعت ہے کہ ہمیں پروٹوکول سسٹم چاہیے، اور یہ بہت ساری جگہوں پہ ہے۔ کبھی کبھی اس سے دل بڑا اکتا جاتا ہے، پریشانی ہوتی ہے کہ یار کوئی تو بندہ اس سے باہر ہو۔ یہ ابھی حج کا سیزن آیا تھا، میرا ذاتی تبصرہ اس پر یہ ہے کہ کم از کم حج سے تو وی آئی پی سسٹم ختم کریں آپ۔ 15 لاکھ میں بھی بندہ حج کرنے جا رہا ہے اور 42 لاکھ میں بھی بندہ حج کرنے جا رہا ہے۔ آپ کو یہ اوپن چیزیں مل جائیں گی کہ کچھ لوگوں کو مینا میں جگہ ملتی ہے قبر کے مطابق لیٹنے کی، اتنی سی جگہ۔ میں رات کو جب اٹھ کے سائڈ چینج کرتا تھا نا تو میں بیٹھتا پہلے اٹھ کے تو پھر میں سائڈ چینج کرتا تھا مینا، اور اسی مینا میں آپ نے لوگوں کو اے سی والے بڑے بڑے خیمے بھی دیے ہوئے اور بڑی بڑی کشادہ جگہ بھی دی ہے۔ آپ وہاں سے وی آئی پی سسٹم مجھے ایک دفعہ ایک صاحب کہنے لگے پیر صاحب میں نے 50 لاکھ کے قریب کا پیکج بنایا، ہر چیز زبردست۔ میں نے کہا کھانا کب آ جائے گا کمرے کے اندر چل کے جو کمرے آپ دیں گے؟ کہنے لگا نہیں۔ تو میں نے کہا جب طواف کرتے وقت کوئی وی آئی پی نہیں، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و اجاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، بندہ ہو صاحب ہو محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہو۔ کم از کم کہیں تو اس کلچر سے باہر آ جاؤ۔ کلچر بن گیا ہے، وہاں کیٹاگری ہے، پوچھتے ہیں آپ نے اے میں جانا ہے، بی میں جانا ہے، سی میں جانا ہے۔ آپ کو سادے لفظوں میں کہتے ہیں جنا گڑ پاؤ گے اور نہ میٹھا ہو، جتنے پیسے خرچیں گے اتنے آپ کو وی آئی پی ہوٹل ملے گا، وی آئی پی سواری ملے گی، وہاں سسٹم ملے گا۔ کم از کم کسی جگہ تو مسلمان چھوڑ دے۔ صحابہ فرماتے ہیں جناب عمر جب حج کرنے گئے اور امیر المومنین گئے، اور امیر وقت اس وقت خطبہ حج دیتے تھے، نمازیں پڑھاتے تھے،
फरमाते कोई किसी किस्म का प्रोटोकॉल नहीं था। जहां गर्मी ज्यादा होती थी वैसे दरख्त के नीचे आराम करते थे, जहां गर्मी ज्यादा होती थी वहां हजरत उमर अपनी चादर उतारते थे, दरख्त की टहनियों पर डाल लेते थे, छांव जरा घनी हो जाती थी, उसके नीचे आराम कर लेते थे। अगर कहीं जगह पथरीली हो जाती तो वो जमीन पर चादर बिछा लेते और वहीं आराम करते। और एक नुक्ता मेरे ज़हन में आया है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं। मेरा ख्याल है कि जब अमीर वक्त इस तरह का टाइम गुजारता है तो फिर गरीबों को भी गरीबी याद नहीं रहती, फिर कल्चर ही बदल जाता है मुल्क का। फिर कोई बंदा शिकवा नहीं करता, वो समझता है यार मतलब जब हमारा अमीर इस तरह है। लेकिन जनाब अमीर साहब उतरे गाड़ी से और 4 छतरियां उनके सामने कर दी जाए और हटो बचो और पीछे हटियों का रंग हो, फिर कैफियत कुछ और होती है। अपनी जिंदगी को सादा करें, अपने उठने बैठने को सादा करें, अपनी ग़िज़ाओं को सादा करें, अपनी मुलाकात से तकल्लुफ निकाल लें। आप क्या है कुछ है, कोशिश करें कि इंदल्लाह अच्छे मोमिन बनने की कोशिश करें। बाकी इस कल्चर से जितना आप अपने आप को बचाएंगे सोसाइटी में खूबसूरती पैदा होगी। अजीज दोस्तों, मैंने सूरह फतह की एक आयत का इब्तदाई हिस्सा पढ़ा है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उम्रे की हाजिरी के लिए तशरीफ ले गए तो मकाम हुदैबिया पर कुफार मक्का ने रोक लिया और कहा कि आप जंग के इरादे से आए हैं तो हम आपको मक्का में दाखिल नहीं होने देंगे। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जनाब उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु को अपना सफीर मुकर्रर करके मक्का शरीफ में भेजा और हुजूर ने फरमाया उस्मान उन्हें जाके बताओ कि हम जंग करने नहीं आए, हम तो अल्लाह के घर का तवाफ करने आए। हजरत उस्मान गनी वहां तशरीफ ले गए। कुफार मक्का ने जनाब उस्मान गनी को रोक लिया और सबसे पहली बात तो यह की कि आप अगर तवाफ करना चाहें तो कर लें, सही करना चाहें तो कर लें, उम्रा मुकम्मल कर लें, लेकिन हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं करने देंगे। हजरत उस्मान गनी कहने लगे तुम क्या समझते हो मैं मदीने वाले रसूल के बगैर उम्रा कर लूंगा? मैं उसी दिन करूंगा जिस दिन मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे। यहां भी कुछ सहाबा ने कहा मकाम हुदैबिया में कि उस्मान को अल्लाह ने मौका दे दिया है, वो तो राज के काबे की ज़ियारत करेंगे और वो खुल के तवाफ करेंगे, वो सही करेंगे, वो हजर अस्वद के बोसे लेंगे। सहाबा की बातें कर रहे थे तो हुजूर गौर से देख रहे थे। जब बात खत्म हुई तो फरमाया फिक्र न करो मेरा उस्मान, मैं फिक्र न करो मेरा उस्मान मेरे बगैर तवाफ नहीं करेगा। हाँ मुझे क्या गरज थी नमाज थे, मुझे क्या खबर थी सुजूद की, ये तो तेरे नक्श पा की तलाश थी जो झुका रहा मैं नमाज में। और इकबाल कहने लगे अज़ां तो अज़्ल से तेरे इश्क का तराना बनी और नमाज तो उसके नजारे का एक बहाना बनी। वहां से खबर मौसूल हो गई कि हज़रत उस्मान गनी को शहीद कर दिया गया। अगरचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में था कि उस्मान को शहीद नहीं किया गया, लेकिन जब खबर आई तो सहाबा में जोश पैदा हो गया, हम जिहाद करेंगे, हम इनसे लड़ेंगे, बदला लेंगे। जो अच्छा लीडर होता है वो कौम के जज्बात ठंडे नहीं करता बल्कि जज्बात को सही रास्ता दिखाता है। वो जब सहाबा में जोश पैदा हुआ ना कि उस्मान गनी का बदला लेना है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त के नीचे सबको बुलाया, फरमाया मेरे हाथ पे बैत करो कि तुम जिहाद करोगे और जिहाद में साबित कदम रहोगे, मेरे हाथ पे बैत करो। अब सब लोग आए कि हम जिहाद करेंगे, साबित कदम रहेंगे, उस्मान का बदला भी लेंगे। वो बैत थी कि क्या निराला रंग था और हुजूर को पता था, वो भला किस दलील से पता था? जब सब सहाबा बैत कर चुके ना, अब जो आदमी शहीद हो जाए उसकी तो बैत नहीं ना होती। लेकिन नबी करीम ने अपना दस्ते मुबारक खड़ा किया, फरमाया अभी ये मेरा हाथ है और ये मेरे उस्मान का हाथ है, और यूं हाथ पे हाथ रख के फरमाया लो मैं उस्मान गनी की भी बैत करता हूं, उस्मान गनी की भी बैत करता हूं। अब वो सहाबा के अंदर जज्बा, वो शौक, वो हजरत उस्मान के लिए प्यार, वो जिहाद के लिए तड़प अल्लाह ताला ने बयान किया। क्या अंदाज है, फरमाया लक़द रदियल्लाहु अनिल मुमिनीना इज़ युबायिऊनका तहता शजरा, महबूब बेशक अल्लाह उन मोमिनों से राजी हो गया है जो दरख्त के नीचे बैठकर आपकी बैत कर रहे थे। अल्लाह उन अहले ईमान से राजी है। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिन जिन ने वहां बैठकर मेरे हाथ पे बैत की थी, इस आयत के बाद अल्लाह ने वादा कर लिया उनमें से कोई भी दोज़ख में नहीं जाएगा, सारे जन्नती हो गए। सुन लो बात, इसको अच्छी तरह समझ लो, अच्छी तरह। ये कुरान मजीद है, ये खास नुक्ता है, इसको अपने दिल में जगह देना। उन्होंने जिहाद किया नहीं, जिहाद पर बैत की, वो लड़ने गए नहीं, लड़ने का पुख्ता इरादा किया, अभी कुफर के मुकाबले में खड़े नहीं हुए तो अल्लाह ताला ने जन्नती करार दे दिया। मैं कहा करता हूं कि चलो जिहाद जब आएगा तब तो देखी जाएगी, इरादे तो करो ना। रब तो इरादों पर ही जन्नत के बाद ही फरमा देता है, इरादों पर ही। हमारी नीयत ही नहीं बनती, हमारा प्रोग्राम ही नहीं बनता, हमारा कोई ऐसा ज़ेन ही नहीं बनता। तो हजरत उस्मान गनी का यह मर्तबा है कि उनके ताल्लुक से अगर मीटिंग भी बैठे, बैत भी हो तो अल्लाह तो उन बंदों से भी राजी हो जाता है जो उनके लिए इकट्ठे होते। हजरत उस्मान गनी मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा में जय्यद तरीन आदमी, और ये हुजूर के दामाद हैं। नबी पाक की 4 बेटियां हैं और ये बात कुरान पाक से साबित है। कुल्ले अज़वाजिका व बनात, ए महबूब अपनी बीवियों से भी कह दो और बेटियों से भी कह दो। अल्लाह ने कुरान में बेटी नहीं कहा, बनात कहा। सूरह अहज़ाब देख लीजिएगा, अपनी बीवियों से कह दो और अपनी
تو بیٹیاں جو ہوتی ہیں وہ ایک ہوتی ہیں. لوگ عمروں کا حساب لگاتے پھرتے ہیں عمروں کا, اتنی عمر میں شادی ہو تو ہے. خدا کے بندے تو کس چکر میں پڑ گئے؟ جب رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو رب کہہ رہے اپنی بیٹیوں سے کہہ دو. حضور کی 4 بیٹیاں, حضرت زینب حضور کی بڑی صاحبزادی ہیں, ان کی بڑی بیٹی حضرت امامہ بنت زینب صحیح بخاری میں موجود ہے. نبی پاک اپنی نواسی سے بڑا پیار کرتے تھے. حضور نکلنے لگتے نماز کے لیے تو بچی ضد کرتی, نانا میں نے نہیں جانے دینا. بڑا سیانا بندہ بھی ہو تو چھوٹے بچوں سے ڈرتا ہے, چھپ کے باہر نکلنا پڑتا ہے, بچے نہیں نکلنے دیتے. حالانکہ بندہ کسی سے نہیں ڈر رہا, سمجھدار ہے, پر وہ کہتا ہے اسے ذرا سائڈ پہ کر. پیار ہوتا ہے نا جی, دل نہیں. حضرت زینب کہتی ہیں کہ میری بیٹی ضد کرنے لگی, حضور نماز کے لیے جا رہے تھے, نانا کے ساتھ جانا ہے. میں نے بچی کو زبردستی پکڑا, میں نے کہا بیٹھ جا, حضور آپ جائیں. بچی رونے لگی تو حضور واپس آ گئے. تو کہتا ہے حضور کہ ہمیں باقی نواسی نہیں ملتے, بخاری میں پڑھے ہیں باقی کے بھی. نبی پاک واپس آ گئے اور فرمایا نہ زینب رلا دے دے مجھے, میں ساتھ ہی لے جاتا ہوں. ابا جانا آپ نماز پڑھیں گے, بچی سنبھالیں گے. فرمایا دونوں کام ہی کر لوں گا. حضور لے آئے جناب امامہ کو, اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھی تو یہاں نواسی کو اٹھایا ہوا ہے. گویا نماز بھی ہو رہی ہے اور نواسی کی دل جوئی بھی ہو رہی ہے. امامہ بنت زینب کو حضور نے اٹھایا ہوا. اللہ کے رسول رکوع میں گئے تو بچی کو کھڑا کر, شہزادی حضور کی زلفوں سے کھیلتی رہی. سجدے میں گئے تو زلفوں سے کھیلتی رہی. حضور پھر اٹھے تو بچی کو پھر اٹھا لیا. تو میرے رسول پاک کی 4 بیٹیاں. میں نے قصداً آج کچھ ایسی روایات آپ کے سامنے رکھنی ہے جس میں صرف حضرت عثمان غنی کی شان نہ ہو, جناب رقیہ کا بھی ذکر ہو. حضور نے حضرت رقیہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صاحبزادی, سب سے بڑی جناب زینب ہے, دوسری رقیہ ہے, ان کا نکاح حضرت عثمان غنی کے ساتھ فرمایا. اور حضرت عبداللہ بن حزم فرمایا کرتے تھے سارے صحابہ ہی سونے تھے, پر صحابہ میں جو سب سے سونے تھے وہ حضرت عثمان غنی تھے. اونچا لمبا قد تھا, گھنی داڑھی تھی, حسن تھا, جمال تھا, اور شرمیلے تھے حضرت عثمان غنی, حیا والے. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے, یہ طبرانی کی حدیث ہے, حضرت اسامہ بن زید کہتے ہیں گھر میں نا سالن پکا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, حضور نے سالن کھایا تو بڑا مزیدار لگا. یہ بھی دل کا انوکھا سودا ہے, جب کچھ چیز اچھی لگے تو پھر اپنے یاد آتے. آپ یقین کریں پھر بندہ کہتا ہے تھوڑی پیک بھی کرا لوں بچوں کے لیے, اپنے یاد آتے. حضرت اسامہ بن زید کہتے ہیں سالن بڑا عمدہ تھا, گوشت پکا تھا, حضور نے تھوڑا سا برتن میں ڈالا, فرمایا جا میری بیٹی رقیہ کو دیا. جناب اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تو میں چھوٹا تھا, دوسرا بھی پردے کی آیتیں بھی نازل نہیں ہوئی تھی, ایک دوسرے کے گھروں میں بلا روک ٹوک لوگ آیا جایا کرتے تھے. آپ فرماتے ہیں وہ سالن کا برتن لے کے جب میں پہنچا نا حضرت عثمان غنی کے گھر, دونوں میاں بیوی ایک چارپائی پہ بیٹھے تھے. فرماتے ہیں میں نے بھی دنیا دیکھی پر اتنا سونا جوڑا میں نے بھی کبھی نہیں دیکھا. آپ فرماتے ہیں کبھی میں سیدہ رقیہ کی جانب دیکھتا, کبھی حضرت عثمان غنی کو, اور مجھے بھول ہی گیا میں کس کام آیا ہوں, مجھے بھول گیا, میں محو ہو گیا. کہتے ہیں کہ وہ حضور کے داماد اور شہزادی کو دیکھ کے میری نظریں ہٹتی ہی نہیں. کہتے ہیں جب میں دیر تک دیکھتا رہا تو عثمان غنی مسکرائے, فرمانے لگے اسامہ ادھر آئے تھے یار, جیسے بندے کی آنکھ کھل جاتی ہے. میں نے کہا جی میں سالن دینے آیا تھا. کہتے ہیں میں نے پیش کیا, جب میں واپس گیا سارے رستے پروگرام بناتا گیا کہ عرض کروں گا یا رسول اللہ, یہ چاؤ ہوتا ہے نا, یہ چاؤ ہوتا ہے. گاؤں میں کسی کی بارات آتی ہے تو پرانی عورتیں جو ہوتی تھی وہ دولہا دیکھ کے کہتی تھی اللہ نے بڑی سونی جوڑی ملا دی. کیا بات, یہ ایک چاؤ ہوتا ہے, شوق ہوتا ہے. حضرت سیدنا اسامہ بن زید فرماتے ہیں میں سارے رستے پروگرام بناتا گیا کہ عرض کروں گا حضور کمال ہے, کیا اللہ نے آپ کی شہزادی کو اور آپ کے داماد کو نوازا ہے, کمال ہے. کہتے ہیں میں پروگرام بناتے جا رہا تھا, لیکن جیسے ہی میں پہنچا حضور کے حجرے میں قدم رکھا, مجھے بتانا ہی نہیں پڑا, حضور مسکرا کے فرمانے لگے اسامہ میری بیٹی اور میرے داماد کو دیکھا, یا رسول اللہ دیکھا. فرمایا اتنے سونے لوگ پہلے بھی کبھی دیکھے؟ میں نے عرض کی حضور نہیں, میں نے پہلے, کیا بریلی کے امام کا انداز ہے. فرماتے ہیں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, کیونکہ تو ہے عین نور تو تیرا سب گھرانہ ہی نور کا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اور جناب رقیہ خوبصورت ترین. اچھا مکہ شریف میں بڑے ظلم کیے لوگوں نے مسلمانوں پہ, مسلمان مجبور ہو گئے ہجرت کرنے کے لیے. ایک ہجرت مدینہ شریف سے پہلے ہوئی تھی, اس کو ہجرت حبشہ کہا جاتا ہے. اس ہجرت حبشہ میں نبی پاک کی شہزادی جناب رقیہ بھی شامل تھی اور حضرت عثمان غنی بھی شامل تھے. حضرت رقیہ نے اجازت مانگی, یا رسول اللہ صاحب لوگ حبشہ جا رہے ہیں تو میں اور عثمان بھی چلے جائیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چلے جاؤ, یہاں کافر تنگ کرتے ہیں, وہاں جا کے یکسوئی سے رہو گے. یہ دونوں میاں بیوی چلے گئے, ہجرت کر لی حبشہ کی جانب اللہ کے راستے میں. حدیث میں مجموع الزوائد میں جو لفظ ہے نا وہ نرالے ہیں. صحابہ فرماتے ہیں حضور ہر آنے جانے والے سے پوچھتے میری رقیہ کا کیا حال ہے, میرے عثمان کا کیا حال ہے, لیکن خبر نہ کو ملتی, حضور پریشان رہتے. صحابہ فرماتے ہیں ایک عورت ایک دن آئی, نبی پاک علیہ السلام نے اس سے بھی فوراً پوچھا بتاؤ نا میرے عثمان اور رقیہ کا کیا حال ہے, ملی ہو؟ کہنے لگی یا رسول اللہ میں مل کے آئی ہوں, عثمان کو تو اللہ نے شان ہی بڑی دی ہے, وہ مٹی کو بھی ہاتھ لگاتا ہے تو رب اسے سونا بنا دیتا ہے, وہ تو کمال ہو گئی. اللہ کے حبیب وہ بڑے سکون میں ہیں, سکھی ہیں. اب حضور نے بیان کیا مجموع الزوائد میں
اور तारीख खुलफा में इमाम सयूती अलैहि रहमान ने इसको लिखा। अब यहां नबी पाक अलैहि सलाम फरमाने लगे, हुजूर फरमाने लगे, अल्लाह के नबी हजरत लूत अलैहि सलाम वो थे जिन्होंने अपनी बीवी के साथ अल्लाह के रास्ते में हिजरत की थी। हजरत लूत अलैहि सलाम, हिजरत बहुत बड़ा मकाम है अगर कोई दीन के लिए करे, लेकिन सहाबा ने हिजरत की तो अकेले अकेले, हजरत अबू बकर भी हिजरत करके गए तो अकेले, हजरत उमर भी गए तो अकेले। लेकिन हुजूर फरमाने लगे अंबिया में से हजरत लूत अलैहि सलाम ने हिजरत की थी अपनी बीवी के साथ, क्योंकि घर वालों को लेकर हिजरत करना मुश्किल होता है, जो काम मुश्किल हो उस पर अजर भी ज्यादा मिलता है। हजरत लूत ने हिजरत की थी अपनी बीवी को लेके। फरमाया जनाब लूत से लेकर आज तक दोबारा अगर किसी जोड़े को हिजरत करने की सादत मिली है तो मेरे उस्मान और मेरी बेटी रुकैया को मिली है। फरमाया उस्मान ने अपनी बीवी समेत हिजरत की है, हजरत लूत अलैहिस्सलाम से लेकर उस्मान गनी तक। अगर कभी आप इस पहलू को समझे तो बड़ा जायका देगा कि घर बार छोड़ा है, हर चीज कुर्बान की है, किस लिए? अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए। तो ये पहला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना इस जोड़े से प्यार करते, हिकमतें। हमारे यहां पता क्या होता है, कुछ दुख ना हमने जानबूझ के घाड़ लिए, वो दुख नहीं है, जानबूझ के। मसलन अब्बा जी गए बेटी के घर में शादी के 2, 4, 5 महीने के बाद, तो वापस आके अब्बा जी रो पड़े, क्या हो गया जी आपको? कहते हैं ओहो मेरी तीते उसे काम ही बड़े कर दी पई, मैंने बड़ी लाडों से पाली थी, बड़ी लाडली थी, वो मैं गया हूं चूल्हे के आगे खड़ी थी। ये जाली दुख है, अपने घर का काम कर रही थी कि यहां वो अल्लाह माफ करे उसे नौकरी करा रहे, तो ये जानबूझ के घड़े हुए दुख हैं जिनका कोई माना नहीं, कोई मतलब नहीं। अपने घर का काम करके बच्ची की सेहत भी ठीक होगी, उसके नजरियात भी पुख्ता होंगे और खामद की इज्जत करेगी, उसे राजी करेगी, तो मेरे रसूल पाक ने फरमाया रब जन्नत भी अता फरमाएगा। लेकिन ये दुख है जनाब, हो मैं गया गर्मी बड़ी सख्त थी, यानी ये दुख है कोई कि मेरी बेटी रोटियां पकाती है जी, शुक्र कर पकाती है, अल्लाह का एहसान समझ। ये तो दौर है वसवसों का। मैं तो कहता हूं इसमें जो बंदा ज्यादा मसरूफ है ना, इसको रोटी खाने का टाइम भी मुश्किल से मिलता है, वो भला आदमी है, थक के सोए, ये टेंशनों में ना पड़े, चुगलियों में ना पड़े, गीबत में ना पड़े, गिले ना करे, बुरी सोच ना इससे आए, अच्छा अल्लाह का शुक्र अदा कर। और ये पुराने लोगों के अंदर ये खास, आजकल तो मैं देखता हूं सारे बेचारे नौजवान लड़के, उन्होंने जुमे वाले दिन हैंगर लटकाए होते हैं पीछे, सारे कपड़े धोबी से इस्त्री करा के ला रहे होते, सारे पता नहीं कहां काम काज होते हैं, भी नहीं समझ आती। सब ने साइकिल पे रोटियां लटकाई होती हैं, खाना पक गया रोटियां ले आओ, कौन से काम की बात, फिर भी अब्बा जी रो रहे हैं आके। और ये बच्चियों की ट्रेनिंग करें, आप यकीन करें ये मुफ्त के रटे हैं, झगड़े हैं, क्या हो जाता है। सुनो मेरे रसूल पाक ने क्या फरमाया, किसी ने पूछा हुजूर बेहतरीन मुसलमान कौन है, तो नबी पाक ने फरमाया जो सलाम लेने में पहल करे रोटी ज्यादा खिलाए। अगर आपकी बेटी किसी को रोटी पका के खिलाएगी तो बेहतरीन मुसलमान बनेगी। कौन सा दुख आपने पाला? सुनो मैं आपको हदीस सुनाता हूं, मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम हजरत उस्मान गनी के घर तशरीफ ले गए। जनाब उस्मान गनी के हुजूर अचानक घर पहुंचे। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे जब नबी पाक अलैहिस्सलाम उनके हुजरा नूर में दाखिल हुए ना, तो नबी पाक की शहजादी से बढ़कर तो कोई शहजादी नहीं ना, ये तो वो खवातीन है जिनको कुरान ने सबसे बेहतरीन कहा, हुजूर के घर में रहने वाले लोगों को। हुजूर की लख्त जिक्र जनाब रुकैया, हजरत अबू हुरैरा कहते हैं हुजूर अचानक पहुंचे हजरत उस्मान गनी के घर। तो जनाब उस्मान गनी चारपाई पे बैठे थे और जनाब रुकैया अपने हाथों से उनके बालों में पानी डाल डाल के उनके सर को धो रही थी, यानी चक्की भी पीसे जनाब रुकैया, लेपा पोती भी करें कच्चे मकान को, घर का सारा कामकाज भी करें और अपने शौहर के बालों में पानी डालकर वो सर भी धोए। हुजूर पहुंच गए, जनाब उस्मान गनी की नजर पड़ी तो झिझक महसूस की। हजरत रुकैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी जरा ठहर गई। देखो मेरे नबी पाक की तरबियत का अंदाज, रसूल करीम ने क्या फरमाया। नबी करीम फरमाने लगे रुकैया अपने शौहर की ज्यादा खिदमत किया कर, रुकैया अपने खामद की ज्यादा खिदमत कर। फरमाया मेरे सारे सहाबा शान वाले हैं, लेकिन जिसने मेरे अखलाक को सबसे ज्यादा देखना हो वो मेरे उस्मान गनी को देखे। ये अखलाक में मुझसे ज्यादा मुशाबत रखता है, बेटी ज्यादा ज्यादा खिदमत किया कर अपने शौहर की ज्यादा। ये हुजूर ने तरबियत दी, ये नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बतलाया कि इस तरह तुम्हारे घर बनेंगे, इस तरह दुख दूर होंगे। लेकिन जब अब्बा ही घर आके रोएगा और अम्मा ही बददुआ करेगी कि देखो मेरी बेटी को क्या हाल कर दिया, रोटियां पकवा पकवा, कैसे घर चलेगा? समझें आप इन चीजों। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया और खिदमत कर। एक दिन फिर हुजूर गए घर में, तो जाकर के पूछा कि उस्मान गनी कहां है। तो जनाब रुकैया, अब चूंकि हुजूर ने कहा था ज्यादा खिदमत कर, तो उस दिन तो सिर्फ बाल धोए थे ना, आज एक बात बढ़ के बयान की। अर्ज की या रसूल अल्लाह मैंने उनके बालों में कंघी करके उन्हें बाहर भेजा है। आप जरा अंदाज देखिए शहजादी के बात करने का, हुजूर मैंने बालों में कंघी करके भेजा है। हुजूर मुस्कुराए और मैं रुकैया मैं उस्मान से भी राजी हूं, पुत्र तुझसे भी बड़ा राजी हूं, मैं तुम दोनों से बड़ा राजी हूं। आप दीन इस्लाम के इस खूबसूरत तरीन मिजाज को समझे कि मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम दोनों से राजी हूं। हजरत रुकैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर हुजूर सालन भी भेजें, उनकी हिजरत की भी तारीफ करें, उनके हुस्न की भी तारीफ करें, मियां बीवी के आपस में रिश्ते को मजबूत करने की बात करें। जनाब रुकैया बीमार हो गई,
سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ اس وقت بیمار ہوئی جب میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بدر کی تیاری میں تھے. حضور تشریف لائے, بیٹی کو بیمار دیکھا تو حضور غمگین ہوئے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمانے لگے, عثمان بدر میں ہم دونوں نہیں جائیں گے, یا میں رہ جاتا ہوں یا تو رہ جا. ایک روایت میں حضرت عثمان غنی فرمانے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو فیصلہ کریں مجھے منظور ہے. تو حضور فرمانے لگے, میں نے تو کمان کرنی ہے نا, میں جاتا ہوں, تو میری بیٹی کی تیمارداری کر. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدر میں شریک نہیں ہوئے. بدر میں گنتی میں لوگ 312 تھے, حضرت عثمان گئے نہیں, پر نبی پاک نے فرمایا عثمان چونکہ میری بیٹی کی تیمارداری کر رہا ہے لہذا وہ بدر میں نہیں بھی آیا, پھر بھی اللہ نے بدریوں میں شامل کر لیا, پھر بھی یہاں شامل ہے, اسے اجر بھی ملے گا, اسے وہ جزا بھی ملے گی, نہ آن کر بھی وہ شامل ہے, اس لیے کہ وہ میری بیٹی کی خدمت میں مشغول ہے. حضرت عثمان غنی کی ذرا عظمت تو دیکھنا میرے بھائیوں. حضور جب بدر سے واپس آئے تو جناب رقیہ وصال کر گئی تھی, جناب عثمان انہیں دفن کر کے آ رہے تھے. اب بات آگے چلی, حضرت عثمان بھی غمگین رہنے لگے کہ میرا حضور سے قریبی رشتہ تھا, اب کیا بنے گا. یہ دنیا میں واحد انسان ہے حضرت عثمان غنی کہ کسی ایک شخص کو کسی نبی کی 2 بیٹیوں سے نکاح کرنے کا موقع ملا. حضور نے اپنی چھوٹی شہزادی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح بھی ان کے ساتھ کر دیا. میرے سامنے مجموع الزوائد پڑھی ہے. کچھ لوگوں نے پوچھا, یا رسول اللہ آپ نے دوسری بیٹی کا بھی نکاح کر دیا؟ تو میرے رسول کریم نے فرمایا, نبی پاک فرمانے لگے, میں نے خود سے نہیں کیا, میں نے اللہ کی وحی کے ساتھ, اللہ کے حکم کے ساتھ ام کلثوم کا نکاح عثمان غنی کے ساتھ کیا ہے. اور فرمایا یہ تو میری دوسری بیٹی ہے نا, میری 40 بھی ہوتی, ایک کے بعد دوسری وصال کرتی رہتی, میں ساری عثمان غنی کے نکاح میں دے دے. 2 بیٹیوں کا نکاح حضور نے کیا. اب بولے بریلی کے امام اور فرمانے لگے, نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا, نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا, او مبارک تجھ کو ذوالنورین جوڑا نور کا. حضرت عثمان غنی سے نا حضور بڑا پیار کرتے تھے. اب ناراض نہ ہونا, میں آپ کو ایک گزارش کرنے لگا ہوں, میری بات یاد رکھنا, کوشش کرنا آپ کا مزاج کبھی کسی بندے کے لیے بوجھ نہ بنے, آپ کی طبیعت کبھی کسی پر بوجھ نہ بنے. کوشش کریں کہ رویہ اس طرح کا ہو کہ آپ کسی سے ملیں تو اسے سکون ملے, اسے توانائی ملے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن سے ملنے کو دل کرتا ہے, مثل تعریض ہوتے ہیں کچھ لوگ, وہ جب بھی ملتے ہیں شفا ہوتی ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن سے ملنے کو نا بندے کا دل کرتا ہے کہ کبھی یہ آ جائے نا 2 گھڑیاں, اور وہ جانے لگے تو بندہ اسے کہتا ہے اتنی بھی جلدی کیا ہے, ذرا ٹھہر جائیے. ہاں جی, تو کبھی بوجھ نہ بنے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دقت کرتے ہیں, بوجھ بنتے ہیں, اور بعض ایسے ہوتے ہیں جن سے ملنے کو دل کرتا ہے. کیا خوبصورت حدیث ہے, حدیث کے راوی سیدہ عائشہ صدیقہ ہے. بڑی چیزیں میں نے پڑھی حضرت عثمان کے بارے میں, بڑی کتابیں دیکھی, لیکن یہ بات پڑھ کے نا درجہ بڑا ٹھنڈا ہو گیا. پیار بہت سارے لوگوں سے ہوتا ہے یار, یہ تو نہیں ہے نا کہ پیار نہیں. نبی پاک کا جو حضرت ابوبکر صدیق سے پیار ہے اس کا دنیا میں کوئی انکار کر سکتا ہے؟ حضرت عمر کو جو حضور چاہتے ہیں کوئی انکار کر سکتا ہے؟ اور مولا کائنات شیر خدا جن کو حضور نے فرمایا کہ جدھر علی ہوتا ہے ہاتھ بھی خود بخود ادھر ہو جاتا ہے, ہاتھ مڑ جاتا ہے جدھر علی مڑتا ہے, اتنا بڑا. اور فرمایا من کنت مولا فعلی بن مولا, جس کا میں مولا علی بھی اس کے. تو یہ کوئی حد ہی نہیں ہے, حضرت مولا علی سے حضور کے پیار کی کوئی حد ہی نہیں ہے. یہ دنیا میں واحد بندہ ہے, ساری دنیا حضور کو مناتی تھی, علی روٹھ جاتے تھے تو مصطفیٰ منانے جاتے تھے. یہ سب سے پیار ہی نرالا ہے. لیکن حضرت عائشہ صدیقہ کہتے ہیں ایک دن نا حضور گھر میں تھے, ذرا سننا بات, اور یار یہ بھی ایک رنگ ہے زندگی کا. اور مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جو لیڈر ہے اس کے سینے میں دل کوئی نہیں, وہ جو سیٹ ہے اس کے سینے میں, آپ کا کیا خیال ہے کہ جو مفتی ہو گیا تو اس کے سینے میں دل نہیں رہا, تو پیر ہو گیا تو کیا اس کے سینے میں پتھر بن گیا, دل نہیں دھڑکتا؟ درد اگرچہ جان گزل ہے, کیا کروں, دل ہے. رمیش کا اگر نہ ہوتا تو ہمیں روزگار ہوتا. یہ ہوتا ہے, دل میں درد بھی ہوتا ہے, کسی کو ملنے کو بھی دل چاہتا ہے, انسان صبر بھی کرتا ہے, کبھی وہ کہتا ہے کہ اور کوئی نہ ہو, میں ہوں, میرا محبوب ہو, دل جو ہوا کیا کیا جائے. تو ایک دن حضور گھر میں بیٹھے بیٹھے نا, میں یہ تو نہیں کہتا کہ سرکار بور ہو رہے تھے, میں یہ جملہ تو نہیں بولتا, شان نہیں سرکار کے, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے بیٹھے نا چپ کر گئے. اور دیر کے بعد حضور نے فرمایا, عائشہ تھی سیدہ عائشہ صدیقہ, سیدہ حفصہ تھی, حضور نے فرمایا عائشہ کسی صحابی کو بلاؤ مجھ سے باتیں کرے. یعنی یہ پہلو نرالا ہے, کسی کو بلاؤ ذرا مجھ سے باتیں کرے. اور جناب عائشہ کہتی ہے میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا, بیٹیاں تو بات ہی باپ کی کرتی ہیں, اور نمبر دوسرا لگ جائے تو پھر بھائیوں کی, چلو تیسرے نمبر پہ میاں صاحب کی بھی باری آئی جاتی ہے, لیکن پہلے یہ 2 نمبر یہ ہوتا ہی ایسے. تو حضور نے فرمایا کسی کو بلاؤ ذرا مجھ سے باتیں کرے. حضرت عائشہ صدیقہ کہنے لگی حضور بلاؤں اپنے ابا جان کو, جناب صدیق اکبر کو بلاؤں. حضور مسکرائے اور مسکرا کے فرمایا نہیں تو رہنے دے, پیار بڑا ہے اس میں کوئی شک والی نہیں, تو رہنے دے. تو حضرت حفصہ کہتی ہیں جب حضرت عائشہ پیچھے ہٹی تو میں نے فوراً آگے بڑھ کے نہ تو عرض کی حضور میں اپنے ابا جی جناب عمر کو بلاؤں. تو حضور پھر مسکرائے, فرمایا ٹھیک ہے عمر بھی, پر تو مہربانی کر رہنے دے, قربان جاؤں حضرت عثمان آپ کی شان پر, کیا نصیبہ ہے. کہتی ہیں پھر ہم نے اس کی حضور آپ ہی بتا دیں کس کو بلائیں.
تو کہتی ہے ہم نے حضور کے چہرے پر عجیب سی سنجیدگی دیکھی. حضور فرمانے لگے کوئی میرے عثمان کو بلاؤ, کوئی میرے عثمان کو بلاؤ, میں اس سے باتیں کرنا چاہتا ہوں. کہتی ہے پیغام چلا گیا, عثمان آ گئے, پردہ گر گیا, بیبیاں اندر چلی گئیں, حضور نے پہلو میں بٹھا لیا, میرے نبی نے ماتھا بھی چوما, حضور نے پیار بھی کیا اور فرمایا عثمان اس دن ثابت قدم رہنا جس دن لوگ تمہیں شہید کریں گے. عثمان اس دن ثابت قدم رہنا جس دن فتنے اٹھیں گے. اس دن ثابت قدم رہنا جب لوگ تیری قمیض اتارنا چاہیں گے جو اللہ نے تجھے پہنائی ہوگی. فرمایا اس دن ثابت قدم رہنا. حضرت سیدنا عثمان غنی نے آنکھ اٹھائی, ہلکے سے آنسو چمکے, عرض کی حضور آپ دعا کر دینا اللہ عثمان کی مدد فرما دے گا. دعا حضرت عثمان غنی کو تو حضور بلا کے نا یار اس کیفیت کو سمجھو, اتنا میٹھا بندہ. حضرت عثمان غنی بالکل نرم مزاج آدمی تھے, ٹھنڈی طبیعت کے تھے. لیکن حضرت عائشہ کہتی ہیں حضور لیٹے ہوئے تھے تو ذرا پنڈلی سے نا تامت مبارک کٹی ہوئی تھی, یہ بخاری مسلم ہے. حضرت ابو بکر آئے, حضور لیٹے رہے, بات چیت ہوتی رہی. جناب عمر آئے, لیٹے رہے, بات ہوتی رہی. کسی نے کہا حضور عثمان آ گئے. حضور اٹھے, تامت سیدھی کی, اٹھ کے, حالانکہ بندہ نرم مزاج ہے سب سے. رسول کریم نے تامت مبارک کو سیدھا کیا, لوگ بیٹھے رہے, باتیں ہوئی, چلے گئے. سیدہ عائشہ صدیقہ کہتی میں نے کہا یا رسول اللہ میرے ابا جی بھی آئے, آپ لیٹے رہے, عمر بھی آئے, آپ نے عثمان کے آنے پر تو نے بڑا اہتمام کیا. تو حضور فرمانے لگے عائشہ اس سے حیا نہ کرو جس کی فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے. میں بات ختم کرنے لگا ہوں, یہ حدیث پڑھنی ضروری ہو گئی تھی. اور اس کی حیا نہ کرو جس کی فرشتے حیا کرے, جس کی مصطفیٰ حیا کرے. وہ کتنا نالائق امتی ہے جو اس عثمان کی حیا نہ کرے. وہ کتنا نالائق ہے جو پھر اس عثمان غنی کی حیا نہ کرے. ہمیں ہر موقع پر سیدنا عثمان غنی کی حیا کرنی. حضرت عثمان غنی کی زندگی کے 3 پہلو بڑے نمایاں ہیں, 3 پہلو بڑے. ایک تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ سخاوت کرنے والے تھے. میں نے جو لفظ کہے سوچ سمجھ کے کہے, یعنی زیادہ نہیں, بہت زیادہ سخاوت, بہت زیادہ سخاوت. اور دوسرا بہت زیادہ شرم و حیا والے تھے. فرماتے تھے باتھ روم کے اندر بھی کپڑے اتار کے غسل نہیں کرتا, شرم و حیا والے تھے. اور تیسرا اللہ سے بہت زیادہ ڈرنے والے. یہ 3 خوبیاں اس مسلمان کے اندر پیدا ہو جاتی ہیں, وہ ایک خوبصورت مسلمان بن جاتا ہے. اللہ ہمیں ان کے رستوں کا مسافر بنائے. حضرت عمر کا عدل و انصاف کے عجیب و غریب فیصلے. دنیا سے بے رغبتی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. شکریہ.